قاضی حسین احمد رحمہ اللہ کے بارے میں آپ کے کیا خیالات ہیں اور ان سے کتنی ملاقاتیں آپ کی ہوئی ہیں؟ جی ہاں، میں قاضی حسین احمد صاحب کا نام ان سے ملنے سے پہلے بہت مرتبہ سنا تھا، اور یہ بھی خوب جانتا تھا کہ نجم الدین اربخان صاحب سے ان کی تعلق بہت گہرا ہے، ان سے ہمیشہ ملتے جلتے رہتے تھے، اور یہ بھی مجھے خوب معلوم ہے کہ نجم الدین اربخان صاحب ان سے بہت احترام کرتے اور محبت رکھتے تھے، آپس میں محبت یعنی بھی انتہا کہنا یعنی بہت ہی گہرا اور بہت ہی حدود نہیں بہتا جا سکتا، مجھے یہ معلوم ہے، یعنی آپس میں جو اسلامی محبت بہت گہری تھی، تعلق بہت ہی گہرا تھا، اور وہ لیکن میں کبھی کبھی پاکستان بھی آتے جاتا تھا، ہندوستان سے کبھی پاکستان ہو کر ادھر آتا، کبھی کبھی ہندوستان جاتا وقت پاکستان ہو کر جاتا، اس وجہ سے بہت مرتبہ اسلام آباد، پشاور اور لاہور، خاص طور پر لاہور میرا بہت ہی پیارا ایک شہر ہے، گویا کہ پاکستان کا استنبول ہے تاریخی لحاظ سے، تمدن کی لحاظ سے، ابھی اسلامی لحاظ سے، سب کچھ لحاظ سے بہت اہم شہر ہے، اسے بہت محبت ہے، اس وجہ سے وہیں یعنی پاکستان میں میرا بہت کافی دوست ہے، اور خاص طور پر جماعت اسلامی میرے دل میں، پاکستان کی جماعت اسلامی میرے دل میں بہت ہی اہمیت رکھنے، ایک آرگنائزیشن، ایک جماعت، ایک اسلامی اتحاد تھا، اس وجہ سے میں ایک مرتبہ بہت کوشش کے بعد اچرہ پہنچ گیا، اچرہ ایک مرتبہ گیا ہوں، تو معلوم تھا کہ پہلے بھی اچرہ جماعت اسلامی کی مرکز ہے، بہت اہمیت رکھنے والا ایک آرگنائزیشن ہے اس میں، وغیرہ وغیرہ، لوگ مجھ سے تعارف نہیں کرتے تھے، میں جا کر قاضی حسین صاحب رحمت اللہ علیہ سربراہ تھے اس وقت وہاں، وہ بھی مجھ سے تعارف نہیں کرتے تھے، لیکن ان سے لوگ میرے آنے کی معلومات پہنچائے، میں 2 دن وہیں رہنے کی اجازت ملی مجھے، اس کے بعد تھوڑی سی ملاقات ہوئی، تعارف ہوا، لیکن کافی طور پر ان سے یعنی جو دل میں جو تعلق تھا اس کی مقدار میں تعارف نہ ہو سکا، لیکن ان کے شکیل آدمی تھے ماشاء اللہ، جو میرے خیال میں ترکوں جیسا طاقتور اور کچھ لمبا قد آدمی تھے، صحیح درمیانہ قد تھا، درمیانہ، لیکن وہ شاید آپ سے بھی تھوڑا سا شکیل تھا، جی شکیل سے مطلب میرا وجیہ اور تندرست اور ہڈی، ان کی جسم کی ہڈی اور کچھ موٹا، ایسا یاد ہے مجھے، کیونکہ میں وہیں ایک مرتبہ دیکھ لیا، ایک مرتبہ ادھر اربخان کی کسی میٹنگ میں تشریف لائے تھے، ہوٹل میں دیکھ لیا تھا، وہ ان سے زیادہ دیکھا نہیں ہے، لیکن ان کی شخصیت سے واقف ہوں، اور مودودی رحمت اللہ علیہ کے بعد سب سے زیادہ وہ رہبری کرنے والے
پاکستان کی جماعت اسلامی کی رہبری کرنے والے، لوگوں پر اثر کرنے والے وہی تھے. ان کی انتقال کے بعد سنا ہوں کہ کافی نقصان پہنچا جماعت اسلامی پاکستان میں، کافی نقصان ہوا، خاص طور پر آج کل کچھ ایسا آپس میں لوگوں کے آپس میں یا حکومت کی پالیسی کی وجہ سے وغیرہ سے بہت کمزوری پیدا ہوئی. میں مودودی صاحب کی کتابوں کو کی ترجمے کے لیے آصف صاحب کو معلوم ہے، وہ میں بہت کوشش کیا لوگوں سے ملنے کے لیے، وہاں فون کیا ہوں، کوئی نہیں اٹھاتا. آخر میں ایک نام بتایا گیا مجھے کتابوں کے بارے میں، وہی ذمہ دار ہیں، ان کی فون بھی دیا گیا مجھے، لیکن آدمی کبھی نہیں نکلا، بیچتے بیچتے کبھی نہیں نکلا. تو بعد میں معلوم ہوں، مجھے اندازہ ہو گیا کہ باہر سے آنے والے فون شاید حکومت کی طرف سے خطرناک سمجھا جائے گا، اس وجہ سے شاید نہیں اٹھایا گیا. میری خواہش یہی تھی کہ مودودی صاحب کی کتابوں ترکی میں ترجمہ کر کے شائع کرنے کی ذمہ داری حاصل ہو جائے، تاکہ لوگ یعنی اس میں بہت مکاری کرتے ہیں، ان کے نام کو انتساب کیے ہوئے معمولی خیالات، ترجمہ اچھا نہیں، غلطی ہے وغیرہ ہے، ایسا پیسہ کمانے کے لیے، خاص طور پر پیسہ کمانے کے لیے ایسا کرتے ہیں. وہ المیہ کے کتابوں کے ترجمے کے لیے مجھے یہی صلاحیت دیا گیا، پوری ترکی میں ترجمہ اور نشر کی صلاحیت مجھ میں ہے. پھر بھی وہ کچھ کمبخت ہوں کہ میں کیا رہی سے بچ سکا نہیں، پھر بھی